ہر ایک سورہ محمد کا، ہر ایک پارہ محمد کا۔ قرآن پاک میں ہے سراپا جلوہ محمد کا۔ وہ کوڑا پھینکنے والے، وہ پتھر مارنے والے، سبھی بدلے مگر بدلہ نہیں رستہ محمد کا۔ حضرات، ابھی ہم اور آپ قاری خوش اعلان حضرت حافظ علیم الدین صاحب سے بڑے ہی اچھے انداز میں تلاوت قرآن مجید قرآن رشید سے اپنے قلوب و اذہان کو منور و مجلہ کر رہے تھے۔ حضرات گرامی، جیسا کہ آپ حضرات نے پوسٹر و اشتہارات میں پڑھا، آج مسجد غوثیہ میں عرس صدر الشریعہ و عرس تاج الشریعہ انجمن غلامان تاج الشریعہ کے بینر تلے یہ عظیم الشان محفل کا انعقاد کیا گیا ہے، اور جن حضرات کا نام آپ حضرات نے پڑھا، انشاءاللہ تبارک و تعالی کچھ ہی دیر میں ہمارے اور آپ کے روبرو تشریف لائیں گے اور اپنے خطابت و اشعار کے ذریعے ہمیں اور آپ کو سماعت کرنے کا موقع فراہم کریں گے۔ لہذا جو حضرات اب تک باہر کھڑے ہیں، ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ حضرات تشریف لائیں، چونکہ وقت زیادہ ہو چکا ہے۔ ہمارے نزدیک شاعر اہل سنت حضرت مولانا وسیم اکرم صاحب حمیدی تشریف فرما ہیں، ساتھ ہی ساتھ ثنا خان رسول جناب شمیم اختر وحیدی وہ بھی تشریف فرما ہیں، اور آپ کے اس علاقے اور محلے کا وہ محبوب ادارہ جسے آپ مدرسہ محی الاسلام کے نام سے جانتے ہیں، مدرسہ محی الاسلام کے لائق و فائق اساتذہ کرام بھی یہاں تشریف فرما ہیں۔ جناب قاری فیضان رضا حمیدی تشریف فرما ہیں۔ انشاءاللہ ان تمام تر شعراء کرام کے اشعار سے آپ اپنے قلوب و اذہان کو معطر و منور کریں گے، اس لیے جلد از جلد محفل پاک میں تشریف لائیں۔ اب آئیے نہ تو مناقب کے اشعار سماعت کرنے کے لیے، جن سے میرے مراد مداح رسول جناب سرتاج احمد ہیں، ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ مائکرو فون پر چند اشعار لے کر تشریف لائیں۔ کہ داغ فرقت طیبہ، کہ داغ فرقت طیبہ، قلب مجھ میں گر جاتا، داغ فرقت طیبہ، کہ داغ فرقت طیبہ، قلب مجھ میں گر جاتا، کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا، کاش گنبدِ خضرا اور دم میرا نکل جاتا، دم میرا نکل جاتا ان کے آستانے پر، میرا نکل جاتا، کہ دم میرا نکل جاتا، کہ دم میرا نکل جاتا ان کے آستانے پر، ان کے آستانے کی، ان کے آستانے کی خاک میں میں مل جاتا، ان کے آستانے کی خاک میں میں مل جاتا،
کے فرقتے تیبا اور خلد زار تیبا کا اس طرح سفر ہوتا خلد زار تیبا کا کہ خلد زار تیبا کا اس طرح سفر ہوتا پیچھے پیچھے سر جاتا پیچھے پیچھے سر جاتا آگ آگ دل جاتا پیچھے پیچھے سر جاتا آگ آگ دل جاتا داغ فرقتے تیبا اور موت لے کے آ جاتی زندگی مدینے میں موت لے کے آ جاتی کہ موت لے کے آ جاتی زندگی مدینے میں موت سے گلے مل کر زندگی میں مل جاتا داغ فرقتے تیبا داغ فرقتے تیبا قلب مزمن گل جاتا اور ان کے در پہ اختر کی حسرتیں ہوئی پوری ان کے در پہ اختر کی کہ ان کے در پہ اختر کی ان کے در پہ اختر کی حسرتیں ہوئی پوری سائل در اقدس سائل در اقدس کیسے منفعل جاتا سائل در اقدس داغ فرقتے تیبا قلب مزمن جاتا